You are watching Rahinijar TV with Ilama Sayyid Abdul Basit Bukhari. Hazrat Data Sahib Rahmatullah Taala Alay apne ustad Murshid Pak ko wuzu karwa rahe the. Zehen mein khayal aaya ki jab har cheez Allah deta hai, hum apne murshid ki apne ustad ki naukri kyun kar rahe hain? Allah se mang lete hain to Allah de dega. ذہن میں خیال آیا, سوچا, وضو کرواتے ہوئے سوچا کہ ہر چیز اللہ دیتا ہے, ہم اپنے مرشد کی خدمت کیوں کر رہے ہیں, نوکری کیوں کر رہے ہیں. مولانا روم نے مثنوی شریف میں بہت ہی پیارا جملہ لکھا, انہوں نے لکھا ہے یہ اللہ والے جو ہوتے ہیں دلوں کے جاسوس ہوا کرتے ہیں. بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ. اللہ والے جو ہوتے ہیں یہ دلوں کے جاسوس ہوا کرتے ہیں. داتا صاحب نے ذہن میں سوچا ان کی نوکری کر رہے ہیں, دیتا تو اللہ ہے. مرشد نے سر اٹھا کر دیکھا, علی حجویری جب اللہ کسی کو دیتا ہے تو اپنے مقرب بندوں کی سنگت عطا فرما دیتا ہے. یہ جو تم میرے مجھے وضو کروا رہے ہو نا, یہ اللہ وحدہ لا شریک نے تمہیں نوازنا ہے کہ لاہور کی دھرتی پر داتا صاحب کے نعرے لگائے جائیں گے. اللہ تمہیں نوازنا چاہتا ہے, اس لیے اللہ نے تمہیں اپنے مقرب بندوں کی نوکری اور غلامی عطا فرما دی ہے.